ناظرین آداب، ایون ٹی وی ریچر میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے۔ ایون ٹی وی اردو ریچر نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آج کی اہم خبر یہ ہے کہ 8 اپریل تک ضلع میں ایک بھی کرونا وائرس پازیٹیو کیس نہیں۔ ریچر ضلع کی عوام کے لیے یہ خوشی کی بات ہے کہ آج یعنی 8 اپریل تک کرونا کا ایک بھی پازیٹیو کیس درج نہیں ہوا۔ ضلع ڈپٹی کمشنر نے بتایا کہ سرکاری کوارنٹائن میں 50 افراد کو رکھا گیا ہے۔ باہر سے آنے والے 174 افراد میں سے 44 افراد کے نمونہ جات معائنے کے لیے روانہ کیے گئے ہیں۔ اب تک 14 افراد کی رپورٹ آ چکی ہے، 30 افراد کی رپورٹ آنی باقی ہے۔ ایک طرف سے ضلع انتظامیہ یہ کہہ رہا ہے کہ ضلع میں ایک بھی کرونا مریض نہیں ہے، مگر بعض جاہل افراد نت نئی افواہیں پھیلا رہے ہیں۔ کہ کوئی یہ افواہ پھیلاتا ہے کہ نلجنگپا کالونی میں کرونا ہے، کوئی یہ افواہ پھیلاتا ہے کہ دیدر کے کسی موزے میں کرونا ہے۔ اگر کسی شخص کو کوارنٹائن کے لیے بھی لے جایا جائے تو بعض زائل افراد اس کو بھی کرونا پازیٹیو کیس کہہ کر افواہیں پھیلا رہے ہیں۔ شہر کے سٹی ٹاکیز کے قریب بھی کوارنٹائن کے لیے لے جا رہے ایک شخص کی ویڈیو بنا کر وائرل کی گئی ہے، اور یہ افواہیں اڑائی گئی ہے کہ ریچور میں ایک کرونا مریض ہے۔ اس افواہ سے اس شخص پر، اس کے اہل خانہ پر کیا اثر ہوگا کسی نے سوچا ہی نہیں۔ لہٰذا ہم عوام سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ فضول افواہوں پر دھیان نہ دیں اور افواہیں ہرگز ہرگز نہ پھیلائیں۔